अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वीडियो के शुरू में ही मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि अगर आप मसरूफ़ हैं और अभी आपके पास ज़्यादा वक्त नहीं है तो बेशक अभी आप इस वीडियो को स्किप कर दें और बाद में जब आपके पास कुछ वक्त हो फिर ही इस वीडियो को देखें। लेकिन जब भी देखें वीडियो को पूरा देखें। उसकी वजह यह है कि इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कोरोना वायरस की आड़ में नया वर्ल्ड ऑर्डर नाफिज करने पर, इंसानों में नैनो चिप लगाने के मामले पर, 5G टेक्नोलॉजी और उसके दज्जाल के साथ मुबैना ताल्लुक़ के मामले पर। इस वीडियो में हम आपको वो हक़ाइक़ बताएंगे जो आप यकीनन नहीं जानते होंगे और वो हक़ाइक़ जानकर आप हैरत में मुब्तला हो जाएंगे कि कैसे एक खुफिया हाथ हम सबको कंट्रोल कर रहा है और हम सब लोग सब कुछ जानने के बावजूद भी कुछ नहीं कर सकते। तो चलें फिर शुरू करते हैं अपनी आज की इस वीडियो को। तो दोस्तों, पाकिस्तान में आम आदमी तो आटे और दाल के चक्कर में फंसा रहता है। बिजली आने जाने और गैस के आने जाने के मामलात से बाहर नहीं निकल पाता। अच्छे खासे तलीम याफ्ता अफराद की फ़िक्र व मालूमात भी ज़ाती या जमायती मफादात से ऊपर नहीं उठ पाती। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में बहुत ही कम लोग उस ज़बरदस्त आलमी जंग की नोयत से वाकिफ़ हैं जो दुनिया की दो सुपर पावर्स यानी चीन और अमेरिका के दरमियान जारी है। और इस जंग के बायस पाकिस्तान भी हमलों का निशाना बना हुआ है क्योंकि वो चीन का करीबी साथी है। चीन और अमेरिका की जारी आलमी जंग बाज़ अयां बड़े अहम किस्म के अवामल रखती है। मसलन दोनों ममालिक की बाहमी तिजारत में अमेरिका को अरबों डॉलर्स का खसारा हो रहा है। लिहाजा अमरीकी हुक्मरान चीनी दरामदात कम करके तिजारती खसारा कम करना चाहते हैं। इसीलिए जब अमेरिका ने चीनी दरामदात पर टैक्स लगाए तो चीन ने भी अमरीकी अशिया पर नए टैक्स लगा दिए। इस तरह दोनों ताकतों के दरमियान एक तिजारती जंग छिड़ गई जो आर्जी तौर पर इल्तवा का शिकार है। दूसरे नंबर पर ये दोनों सुपर पावर्स दुनिया में अपना असर व रसूख बढ़ाने के लिए बाहम दस्तो गिरेबा हैं। चीन कई ममालिक में भारी सरमायाकारी कर रहा है। इस सिलसिले में चीनी हुकूमत का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव बैनुल-अक़वामी प्रोजेक्ट है जो पाकिस्तान समेत तकरीबन 70 ममालिक में फैला हुआ है और अमरीकी हुक्मरान इस अज़ीमुश्शान मंसूबे से बहुत हाइफ हैं और वो ये जानते हैं कि ये मंसूबा कामयाब हुआ तो खुसूसन एशिया और यूरोप में चीन का असर व रसूख कहीं ज़्यादा बढ़ जाएगा और एशिया और यूरोप अमरीकी असर व रसूख से निकलकर चीन के साथ खड़े हो जाएंगे। तीसरे नंबर पर बहीरा जनूबी चीन भी मुख्तलिफ ममालिक के मबैन तनाज़ा की वजह बना हुआ है। इस समंदर में तेल और गैस के वसी ज़खायर मौजूद हैं। चीन इसे अपनी मलकियत समझता है लेकिन अमरीका और उसके इत्तहादी उस इलाके में मसलन जापान, जनूबी कोरिया और ताइवान चीनी दावे को दुरुस्त नहीं समझते। इसीलिए इस इलाके में बहरी जंग होने का ख़तरा बढ़ रहा है। इसके अलावा मौजूदा सूरत हाल को समझने के लिए साइंस और टेक्नोलॉजी का एक मुहाज़ बड़ा अहम है। दुनिया की ये दोनों सुपर पावर्स साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में भी एक दूसरे से नबर्द आज़मा है। पाकिस्तानी इसी महाज़ की नोयत से बहुत कम वाकिफ़ हैं। हालांकि ये मौजूदा दौर का अहम तरीन मैदान जंग है क्योंकि आज के दौर में जंगें हथियारों से कम लड़ी जाती हैं और अपनी मईशत और अपनी टेक्नोलॉजी के ज़रिए ज़्यादा लड़ी जाती हैं। आज के दौर में जो भी मुल्क साइंस और टेक्नोलॉजी में महारत हासिल कर लेगा वो दुनिया की लीडिंग पावर बन जाता है। माजी में चीन, यूनान और हिंदुस्तान साइंस और टेक्नोलॉजी के सेंटर मरकज़ रहे हैं। 9वीं सदी ईस्वी से 14वीं सदी ईस्वी तक मुसलमान अरब इसी शोबे में सुपर पावर्स थे। इसीलिए वो पूरे यूरोप को आगे लगा कर रखते थे। लेकिन उसके बाद मगरिब ने ये शोबा संभाल लिया और मुसलमान साइंस और टेक्नोलॉजी में मगरिब के मुहताज हो गए। लेकिन अब चीन दोबारा से इस शोबे की सबसे बड़ी कुव्वत बनकर मगरिब को चैलेंज कर रहा है। तो दोस्तों, अमेरिका की शातराना चाल पर नज़र दौड़ाएं तो पैसे की रेल पेल से फ़ायदा उठाकर चीन की कंपनीज़ जदीद तरीन साइंसी टेक्नोलॉजीज़, 5G, मोबाइल कम्युनिकेशन और मसनूई ज़हानत यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में ज़बरदस्त तरक्की कर रही हैं। ख़ास तौर पर चीनी कंपनी हवावे मोबाइल कम्युनिकेशन में बड़ी अच्छी क्वालिटी के आलात और दूसरा सामान तैयार करने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी बन चुकी है।
اس کے علاوہ جنوبی کوریا کی سیمسنگ کے بعد یہی یعنی ہواوے دنیا کی دوسری بڑی موبائل کمپنی بھی ہے، لیکن امریکی حکمرانوں کی نظر میں یہی اعزاز کھٹک رہا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ ہواوے 4G اور 5G استعمال کرنے والی موبائل نیٹ ورک کمپنیز کے لیے زیادہ تر آلات تیار کرتی ہے۔ پچھلے 1 یا 1.5 سال میں امریکہ اور اس کے اتحادی یعنی برطانیہ، کینیڈا، آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کو یہ احساس ہوا کہ ان ملکوں کے موبائل نیٹ ورکنگ کمپنیز 5G کمیونیکیشن میں چائنیز میڈ جو ساز و سامان ہے وہ استعمال کرنے لگیں، تو اس طرح چین کو اربوں ڈالرز کا مالی فائدہ پہنچے گا اور اس طرح چین حقیقی معنوں میں معاشی طاقت بن کر ان کے سامنے کھڑا ہو جائے گا۔ تو دوستو، اب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آخر یہ 5G کیا چیز ہے۔ یہ آپ کے لیے سمجھنا بہت ضروری ہے۔ یہ دراصل انٹرنیٹ سپیڈ کی تیز ترین قسم ہے، جو اگر کسی علاقے میں لگا دی جائے یعنی انسٹال کر دی جائے تو اس پورے علاقے کو ایک سپر کمپیوٹر کے ذریعے ہر وقت ویڈیو پر دیکھا جا سکے گا۔ علاقے کا کوئی فرد ایسا نہیں بچے گا جس کی جاسوسی ممکن نہ ہو سکے۔ موبائل سے لے کر ٹی وی، فریج، آٹو پارٹس، گاڑیاں، گھر کی تمام اشیاء میں نصب چھوٹے چھوٹے کیمروں کے ذریعے 24 گھنٹے ہر فرد کی اور ہر گھر کی جاسوسی ممکن ہو جائے گی۔ ملٹری کے لیول پر یہ کام بہت پہلے ہی دنیا کی بڑی افواج اور خفیہ ایجنسیز کر رہی ہیں، لیکن اسے عام آدمی کے ہاتھ میں دینے کا بہت زیادہ سائنسی نقصان ہے، کیونکہ اس کے سگنلز میں ہر وقت رہنے والا انسان ایسے ہی ہوگا کہ انسانی دماغ کو یہی سمجھ لیں جیسے مائکرو ویو اوون میں پڑا ہوا برتن ہے۔ یہ انسان کو مختلف ذہنی بیماریوں کا شکار کر دے گی، لیکن خفیہ طاقتوں کو اس کی کوئی پرواہ نہیں کہ انسان کے دماغ پر کیا بنتی ہے، کیا بیتتی ہے۔ انہیں صرف پوری دنیا کو ڈیجیٹلائز کرنا ہے، اور اس مقصد کے لیے اگر لاکھوں لوگوں کو مارنا پڑے تو وہ اس سے بھی دریغ نہیں کریں گے۔ 5G کے بعد اگلا پروجیکٹ ہے نینو چپ۔ ابھی حال ہی میں ایک آرٹیکل میں یہ بتایا گیا ہے کہ بل گیٹس نے $1 ارب کی سرمایہ کاری کرنے کا اعلان کیا ہے، اور یہ اعلان پوری دنیا کو ڈیجیٹلائز کرنے کے متعلق تھا۔ سوال یہ ہے کہ پوری دنیا کو ڈیجیٹلائز کیسے کیا جائے گا، اور اس کا جواب ہے 5G اور نینو چپ کے ذریعے پوری دنیا کو ڈیجیٹلائز کیا جائے گا۔ 5G کے ٹاورز بظاہر تو آپ کو انٹرنیٹ کی سپیڈ تیز کرنے کے لیے لگے ہوں گے، لیکن ان کا اصل خفیہ مقصد انسانوں میں لگی بہت چھوٹی نینو چپ میں جمع ہونے والا ڈیٹا کسی خفیہ جگہ پر جمع کرنا ہوگا۔ اس ڈیٹا میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کی دماغی سوچ اور آپ کے خیالات کو بھی پڑھ کر سائنٹیفک آلات اور نینو چپ کے ذریعے کسی خاص جگہ پر سٹور کر دیا جائے۔ پھر وہ خفیہ ہاتھ پوری دنیا کے انسانوں کے دماغ میں پیدا ہونے والی سوچ کو کسی نامعلوم جگہ پر اپنے سپر کمپیوٹر کے ذریعے دیکھ سکے گا، اور یہ بھی ممکن ہے کہ وہ خفیہ ہاتھ کون سا ہو۔ وہ ہو سکتا ہے کہ یہودیوں کا مسیحا ہو، جو اقوام متحدہ کی سپر گورنمنٹ سنبھالتے ہی ان ٹیکنالوجیز سے انسانوں کے ذہن بھی پڑھ لے گا، بلکہ کسی کے بولنے سے پہلے ہی اس کے خیالات بھی جان لے گا۔ اور ہو سکتا ہے کہ اسی طرح کی ٹیکنالوجیز کی مدد سے دجال شیطانوں سے مدد حاصل کرے۔ اب اس سارے منظر کو ذرا مختصر بیان کیا جائے تو کیا کچھ ہوگا۔ پہلے نمبر پر خفیہ ہاتھ کرونا وائرس کے ذریعے دنیا کو لاک ڈاؤن کروا کر کامیاب ہو رہا ہے۔ ہر چیز ان کے طے شدہ منصوبے کے مطابق ان کے کنٹرول میں ہے۔ 5G کی انسٹالیشن شروع کر دی گئی ہے اور وہ چپکے سے اپنے منصوبے میں کامیاب ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ بل گیٹس نے نینو چپ کی شروعات کے لیے اقوام متحدہ سے $1 بلین کا معاہدہ بھی کر لیا ہے۔ اس معاہدے میں ویکسین بنے گی، اور اسی ویکسین کے اندر اتنی چھوٹی نینو چپ ہوگی جو انسان کو دوربین کے بغیر نظر نہیں آ سکتی۔ وہ دنیا کے ہر انسان کو لگا دی جائے گی۔ اس کے علاوہ کنٹیجین فلم میں جو ویکسین سب کو دی جاتی ہے وہ ناک میں ڈالی جاتی ہے، اور ساتھ ہی ایک ڈیجیٹل کڑا ہاتھ میں پہنا دیا جاتا ہے جس سے ان کو کسی خفیہ جگہ سے مانیٹر کیا جاتا ہے۔ یہ ساری باتیں جاننے کے بعد ہمارے پاس اس بات پر یقین کرنے کی وجوہات موجود ہیں
کہ بل گیٹس بھی اقوام متحدہ کو چلانے والے خفیہ ہاتھ کے ساتھ مل کر ایسی ہی ویکسین بنائے گا جو ناک یا منہ میں ڈالی جائے گی اور اسی کے ذریعے نینو چپ بھی ہر انسان کے جسم میں داخل کر دی جائے گی۔ چونکہ یہ چپ انتہائی چھوٹی ہے اور کسی بھی ویکسین کے ذریعے جسم میں ڈالی جا سکتی ہے، لہٰذا کسی انسان کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ کب اسے وہ چپ لگ چکی ہے۔ 5G ٹیکنالوجی کو ملٹری ڈائریکٹ ٹیکنالوجی کا نام دیا گیا ہے، یعنی ایسی ٹیکنالوجی جو ملٹری کی طرح اپنے ٹارگٹ پر حملہ کرتی ہے۔ اس کی روشنی انسان کی سماعت اور انسان کی آنکھوں کے راستے جراثیمی ذرات کے ذریعے جسم میں داخل ہوتی ہے اور نفسیاتی اور حیاتیاتی طور پر اس کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیتی ہے۔ لہٰذا دجال کی دنیا میں خوش آمدید۔ جو پہلے سے اس فتنے سے آگاہ ہوگا وہی اس سے بچ پائے گا۔ جو لا علم ہوں گے وہ پھنس جائیں گے، بہک جائیں گے، گمراہ ہو جائیں گے، سیلابی پانی میں تنکوں کی طرح بہہ جائیں گے۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریں۔ اس کے علاوہ چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش کہ اگر ابھی تک انہوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود بیل یعنی گھنٹی کے بٹن کو بھی دبائیں تاکہ ہماری علمی، ادبی اور تاریخی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز باقاعدگی سے آپ کو ملتے رہیں۔ اب اگلی ویڈیو آنے تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔